شخصیات میں دو جیسے بندے نہیں دیکھے، دو جیسے پرشکوہ اور پرہیبت دنیاوی شخصیات میں، دنیاوی شخصیات میں نواب اکبر خان بگٹی، اللہ اس کی بخشش کر، میں نے ایسی وجاہت مردانہ اور روب داب کسی کا نہیں دیکھا۔ بڑے بڑے عرب کے بادشاہوں سے ملاقات ہوئی لیکن وہ عجب شاہکار تھا۔ اور دینی شخصیات میں مولانا زہر گل، اللہ اکبر کیا شخصی،